میں جرنلسٹ کے ساتھ آپ کے کالیگ کے ساتھ پچھلے مہینوں میں دیٹ واز سم تھنگ دیٹ ویری شاکنگ بیکاز آئی ڈونٹ تھنک ایسے کبھی ہم لوگ نے پہلے سنا کہ یو نو دیر ہیز بین اے ریپ وی آلویز ہرڈ کہ دہلی میں ایسے ہوا ہے مدھیہ پردیش میں ایسے ہوا ہے تامل ناڈو میں ہوا ہے دیٹس ویئر دا میکسیمم ریپس ایکچولی ٹیک پلیس کیونکہ وہاں کے لوگ کا ماحول بھی بہت الگ ہے دس از اے سٹی لائف پیپل آر ایجوکیٹڈ پیپل ہو آر واکنگ دا اسٹریٹس آر ورکنگ پیپل اینڈ ورکنگ پیپل آر نارملی دے شوڈ ہیو دی آئی کیو اینڈ دا برینس بٹ آفٹر ہیئرنگ دس اٹس ویری ویری ڈس اپوائنٹنگ سو دیٹ واز آلسو ون آف دا ریزنس میرے من میں تھا کہ آئی شوڈ بی اے پارٹ آف دس انیشیٹو آئی مین اینڈ آلسو ان فیکٹ وائی ٹاک اباؤٹ دا شکتی ملز انسیڈنٹ ایک ریپ جو ہوا ہے میرے گھر کے بالکل بغل میں ہوا ہے دو بلڈنگ جسٹ ٹو اف یو لیو ٹو بلڈنگس دس از اے ٹرو اسٹوری اٹس ہیپنڈ ان باندرا ان اے لین دا فارینر جس کا ریپ ہوا تھا شی یوز ٹو لیو رائٹ بیہائنڈ مائی ہاؤس اینڈ آئی تھنک دا نیوز پیپرز رپورٹڈ اٹ سو آئی مین یو وڈ نیور ایون تھنک کہ ہمارے گھر کے پاس ایسے ہو رہا ہے کبھی سوچا بھی نہیں تھا آئی مین آج تک جب میں اور سیف ہم لوگ ڈنر کے لیے جاتے ہیں کبھی کبھی باندرا میں کہیں ریسٹورینٹ میں گئے تو سم ٹائمز وی ڈونٹ ایون فیل لائک ٹیکنگ ا کار وی واک آن آورسیلفز اینڈ اٹس اباؤٹ 11 او کلاک ان دی نائٹ ہم لوگ روڈ پہ چل رہے ہیں آئی مین اف ا سٹار کین واک اینی بڈی شوڈ واک وی شوڈ بی ایبل ٹو ہیو دیٹ یو نو کانفیڈینس اینڈ دیٹ وی وڈ وانٹ ٹو فیل سیف سو آئی ہوپ یو نو ایوری ون از لسننگ دی ممبئی پولیس از لسننگ وی وڈ لائک دیم ٹو increase the number of police in the city. I hope so. That's an honest request, and that's why this whole initiative.